अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मेरा नाम अताउर रहमान और आप देख रहे हैं अता बुखारी यूट्यूब चैनल। आज से हम कुरान की लुगात का एक नया सिलसिला शुरू करने लगे हैं। इसमें हम वो अल्फाज डिस्कस करेंगे जिनको समझना बहुत ज़रूरी है। तो सारे अल्फाज नहीं, सिर्फ वो अल्फाज जिनको समझना ज़रूरी है, जो आम जो तराजुम है, तफसीर हैं, जो रिलीजियस रिवायात की रूह से की जाती हैं, तो उस वजह से वो समझ नहीं आते। यहाँ पर हम अरबी ज़बान की रूह से उसके ऊपर हम बात करेंगे, उन अल्फाज के ऊपर। तो यहाँ पर ये चीज़ भी ज़हन में रख लें कि कुरान करीम के जितने भी अल्फाज हैं वो सारे के सारे ना तो लफ्ज़ी मानों में इस्तेमाल हुए हैं कुरान के अंदर, ना ही वो सारे के सारे बामुहावरा मानों में इस्तेमाल हुए हैं। तो जहाँ पर वो लफ्ज़ लफ्ज़ी मानों में मुराद होगा हम लफ्ज़ी मानों में बयान करेंगे, जहाँ पर वो मुहावरा की ज़ुबान में इस्तेमाल हुआ होगा हम मुहावरा के तौर पर इस्तेमाल करेंगे, जहाँ पर वो तशबीह या इस्तारा के तौर पर यानी मेटाफर के तौर पर इस्तेमाल हुआ होगा हम उसको उसी अंदाज में बताएंगे कि ये क्या मीनिंग हो सकते हैं इसके। तो इस तरह से ये चीज़ समझ आएगी। तो कुरान करीम के तमाम अल्फाज के लफ्ज़ी तर्जुमे, जैसा कि लोगों के ज़हन में है कि लफ्ज़ी तर्जुमे जो हैं मैं तो वो पढ़ता हूँ, लिहाजा वो ये समझते हैं कि मुझे कुरान सही समझ आ रहा है, तो ये बात ठीक नहीं है। मैं उसकी एक मिसाल देता हूँ, जैसा कि उस्मान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, ये हुदैबिया का वाक़या है। तो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने सहाबा के साथ हुदैबिया के मकाम पर ठहरे हुए थे मक्का में दाखिल होने के लिए। तो उन्होंने उस्मान रज़ी अल्लाह अन्हु को सफ़ीर बनाकर भेजा ताकि वो अहले मक्का से बात करें और ये मदीना में दाखिल हो। तो वहाँ जब उस्मान रज़ी अल्लाह अन्हु गए तो उनके मुतालिक अफवाह आई कि उनको कत्ल कर दिया गया। अब इसके ऊपर रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बैत ली उनके कसास की, तो सहाबाए किराम ने बैत की। इसके ऊपर कुरान की आयत है कि यदुल्लाहि फौका ऐदीहिम, कि उन लोगों ने, सहाबा ने जो बैत की उनके हाथों के ऊपर, यदुल्लाहि फौका ऐदीहिम, ये ऐदी ये जमा है हाथों की, तो जिन्होंने बैत की उनके हाथों के ऊपर यदुल्लाहि फौका ऐदीहिम, अल्लाह का हाथ उनके ऊपर था। तो यदुल्लाह अल्लाह का हाथ, अब अल्लाह का तो हाथ नहीं, वो तो कहता है कि लैसा कमिसलिही शैअन, तो मुझे तो किसी चीज़ से तशबीह नहीं दी जा सकती। तो यहाँ फिर यदुल्ला यानी अल्लाह के हाथ से क्या मुराद है? फौका ऐदीहिम जो उनके ऊपर था, तो उससे क्या मुराद है? उससे मुराद ये है कि अल्लाह की ताईद उनको हासिल थी, अल्लाह के कानून की ताकत कुव्वत वो उनके साथ थी। तो ये है उसका माना। तो यहाँ पर लफ्ज़ी माने नहीं होंगे क्योंकि अल्लाह का हाथ नहीं है, ये चीज़ है। तो इस तरह से ये इस एक मिसाल से आपको समझ आएगी कि कुरान करीम के तमाम अल्फाज के लफ्ज़ी तर्जमे नहीं किए जा सकते। तो असल में तफसीर और तराजुम के अंदर ज़्यादातर जो बिगाड़ पैदा हुआ है वो उनके लफ्ज़ी तर्जमे करने की वजह से पैदा हुआ है। और ये चीज़ भी ज़हन में रख लें कि जैसे जैसे दौर साइंटिफिक होता चला जा रहा है, हमारे यहाँ ये जो प्रोवर्ब्स होती हैं, ये ज़रबुल मिसल जो होती हैं या इडियमेटिक फ्रेजेस होते हैं, ये कम होते चले जा रहे हैं। इसके बावजूद आज 21वीं सदी में साइंस और टेक्नोलॉजी इतनी तरक्की करने के बावजूद आज भी अगर आप किसी से आधा घंटा गुफ्तगू करें, उसको आप रिकॉर्ड करें, तो फिर बाद में सुने, फिर आप चेक करें कि आपने कितने मुहावरे बोले उसके अंदर, तो उसमें आधे से ज़्यादा आपने मुहावरे बोले होंगे। वो मेरे हाथ आ जाए, कानून के हाथ बहुत लंबे होते हैं, हालांकि कानून का कोई हाथ नहीं होता, कानून का हाथ कोई लंबा नहीं होता, वो होता सिरे से हाथ ही नहीं होता। एक दफ़ा तुम मेरे हाथ लग जाओ, ठीक है, ये इस तरह से बहुत सारी चीज़ें हैं। मैंने उसको अपनी पलकों पे बिठाया, अब ये पलकें हैं, इसको आप कैसे किसी से बिठा सकते हैं? ये मुहावरे हैं। मैंने उसको अपने दिल में बिठाया, हालांकि दिल के अंदर तो वो खून पंप हो रहा है, तो वो दिल में आप कैसे किसको बिठा सकते हैं? तो ये चीज़ें, ये कुछ मिसालें हैं, अगर आप गौर करें तो बहुत सारी मिसालें हैं कि उसमें आपको समझ आएगा कि हम तो हर लफ्ज़ में, हर जुमले में हम मुहावराती ज़ुबान इस्तेमाल करते हैं, हर जुमले में बोल रहे होते हैं, तकरीबन हर जुमले में बोल रहे होते हैं। तो पीछे जो दौर था उसके अंदर तो मुहावरे की ज़बान बहुत ज़्यादा इस्तेमाल होती थी, रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में भी बहुत ज़्यादा इस्तेमाल होती थी। और फिर उससे पीछे चले जाएं, जैसे ईसा अलैहिस्सलाम का जो दौर था 500 साल पहले का, उसके अंदर तो बहुत ज़्यादा मुहावराती ज़ुबान बोली जाती थी,
بہت زیادہ وہ بولتے ہی استعارہ کی زبان میں تھے، محاورہ اور استعارہ، یعنی ایڈیامیٹک فریزز اور وہ جو میٹافرز ہوتے ہیں وہ یوز کرتے تھے زیادہ تر۔ اس لیے آپ یہ دیکھیں ان کی جو کتابیں ہیں وہ جو انہوں نے ڈیزائن کی ہوئی ہیں، میں تو یہی کہوں گا کیونکہ وہ 100% اللہ کی کتابیں نہیں ہیں، تو ان کے اندر بھی آپ یہ دیکھیں کہ وہاں پر میٹافرز، تشبیہات اور استعارات کا استعمال بہت زیادہ ہے۔ یہ جو بائبل ہے، اس طرح کی جو ان کی کتابیں ہیں ان کو بھی دیکھیں، انجیل ہے تو اس کے اندر بہت زیادہ ہے۔ تو اس دور کے اندر پیچھے جتنا بھی زمانہ ہے، آج ہم بول رہے ہیں تو پیچھے تو بہت زیادہ بولا جاتا تھا۔ تو اس لیے قرآن کریم کے الفاظ جو ہیں وہ استعارات، تشبیہات اور آگے وہ جو ضرب المثل اور محاورات، اس کا جو جتنا بھی استعمال ہے وہ ہم آپ کو بتائیں گے کہ یہاں پر اس کی میننگز کیا ہو سکتے تھے۔ تو اس طرح سے جب آپ کو قرآن کے الفاظ جب آپ کلیئرٹی کے ساتھ آپ کے سامنے آئیں گے تو آپ کو پھر قرآن سمجھنا آسان ہو جائے گا۔ یہ ہے ہمارے اس پروگرام کا مقصد۔ تو یہ قسط وائز سلسلہ چلے گا۔ آج کا جو لفظ ہے وہ ہے ابکا، الف بے کاف 2 نقطوں والا ابکا۔ تو ابکا کا مطلب ہوتا ہے اپنی ڈیوٹی چھوڑ کر بھاگ جانا۔ بھاگ جانا کیا، کس طرح؟ اپنی ڈیوٹی چھوڑ کر، جو بھی فریضہ ہوتا ہے اس کو چھوڑ کر بھاگ جانا۔ ابک العبد، اس کا مطلب ہوتا ہے کہ غلام کا اپنی ڈیوٹی چھوڑ کر بھاگ جانا۔ اب دوسری طرف آئیں، اللہ تعالیٰ نے اپنے جتنے بھی انبیاء ہیں قرآن میں ان کو عبد کہا ہے، عبدہ و رسولہ۔ تو اللہ نے اپنے رسولوں کو عبد کہا ہے، یعنی اپنا نوکر، اپنا غلام، اپنا محکوم، تو یہ کہا ہے۔ اور در حقیقت دنیا میں صحیح طور پر جو محکوم ہوتے تھے اللہ کے، وہ انبیاء کی ذات ہوتی تھی، اس کے رسولوں کی ذات تھی۔ تو ہم تو اپنی مرضی کرتے ہیں، وہ نہیں کرتے تھے۔ وہ جو جیسے حکم آتا تھا بالکل ویسے ہی اس حکم کو بجا لاتے تھے، تو صحیح معنوں میں وہ عبد تھے۔ اس لیے ان کو معصوم کہا جاتا ہے، کیونکہ ان سے غلطی نہیں ہوتی تھی۔ وہ غلطی پر قائم ہی نہیں رہ سکتا۔ اگر ان سے کوئی ایسی کوئی چیز ہو جاتی تھی تو فوراً وحی کے ذریعے ان کو وارن کر دیا جاتا تھا کہ یہ چیز صحیح نہیں کی، جیسا کہ اس لفظ کے اندر اسی کے تحت ہم آپ کو بتائیں گے۔ تو آپ یہ دیکھیں کہ اس کی مثال جو ہے میں آپ کو دیتا ہوں کہ یہ جو لفظ ہے ابا کا قرآن میں یونس علیہ السلام کے متعلق آیا ہے۔ تو سورہ نمبر ہے 37، سورہ الصافات، اس کی آیت ہے 140۔ اس کے اندر ہے کہ اذ ابکا الی الفلک المشحون، جب وہ بھری ہوئی کشتی کی طرف بھاگ گیا۔ یہ یونس علیہ السلام کی بات ہو رہی ہے۔ اب ایکچولی ہوا یہ تھا کہ یونس علیہ السلام اپنی قوم کو مسلسل دعوت دے رہے تھے دین کی۔ تو جب انہوں نے دیکھا کہ اب قوم جو ہے وہ اس کے اوپر نہیں آئے گی، تو انہوں نے کہا کہ پھر کسی اور جگہ جا کر دین کی تعلیم دینی چاہیے، ان کے اوپر اب وقت ضائع کرنا ہے، اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے۔ اب یہ تھی بات صرف اتنی تھی۔ اور یہاں پر ان کے لیے وہ لفظ استعمال کر رہا ہے قرآن کریم کہ وہ بھاگ کر کشتی کی طرف گئے۔ تو بھاگ کر اس لیے گئے کہ وہ خود بتا رہا ہے کہ وہ بھری ہوئی کشتی تھی، ظاہر ہے وہ چلنے کے لیے تیار تھی۔ جیسے کوئی گاڑی بھر جاتی ہے سواریوں سے تو وہ اب چلنے کے لیے تیار ہوتی ہے، تو جو بھی بندہ دیکھتا ہے وہ کہتا ہے گاڑی چلنے والی ہے، وہ تو بھر گئی ہے، تو دوڑ کے اس کے اندر داخل ہونے کی کوشش کرتا ہے تاکہ وہ اس میں سوار ہو سکے۔ تو اسی طرح یونس علیہ السلام بھی وہ بھاگ کر کشتی کی طرف گئے تھے تاکہ وہ نکل نہ جائے۔ تو اس لیے قرآن کریم یہ لفظ استعمال کر رہا ہے کہ وہ بھاگ کر کشتی کی طرف گئے۔ تو یہ چیز ہوئی تھی۔ یہ الفاظ یونس علیہ السلام کے متعلق ہیں، اور میں نے آپ کو وجہ بتائی ہے کہ ان کے لیے بھاگ جانے کی یہ لفظ کیوں استعمال ہو رہا ہے، کہ وہ کشتی بھری ہوئی تھی اور وہ یہ سمجھ رہے تھے کہ کہیں یہ نکل نہ جائے، لہٰذا وہ اس میں سوار ہونا چاہتے تھے، اس لیے بھاگ کے اس میں وہ سوار ہو گئے۔ بس بات اتنی ہے۔ تو آج کے اس ویڈیو میں آپ نے جانا کہ آبا کا یہ جو بھاگ کر کشتی کی طرف وہ یونس علیہ السلام گئے، تو وہ کیوں بھاگ کر گئے تھے اور وہاں سے کیوں گئے تھے، یہ ہم نے آج آپ کو بتایا، اور یہ بھی بتایا کہ عبد کیا ہوتا ہے۔ اسی کے اندر آ گیا ابک العبد، غلام کا اپنی ڈیوٹی سے بھاگ کر چلے جانا۔ کیونکہ اللہ کا ابھی حکم نہیں آیا تھا تو وہ پہلے ہی وہاں سے چلے گئے، تو اس لیے پھر ان کو وارن کیا گیا۔ میں نے پہلے آپ کو بتایا کہ انبیاء معصوم ہوتے تھے، وہ
اس لیے معصوم ہوتے تھے کہ اگر کوئی اس طرح کی کوئی چیز ہو بھی جاتی تھی تو ان کو وارن کر دیا جاتا تھا، بتا دیا جاتا تھا کہ یہ چیز ایسی ہوئی ہے تاکہ نیکسٹ نہ ہو۔ بات صرف اتنی ہے۔ تو امید ہے آپ نے سمجھا ہوگا کہ یہ آبا کا کیا ہے اور آبا کا العبدو کیا ہے، اور یونس علیہ السلام کشتی میں سوار ہونے کے لیے بھاگ کر اس کی طرف کیوں گئے، اور اس کے جتنے بھی وہ باقی جتنے بھی قصے ہیں اس کو بھی پھر آپ کو اندازہ ہو گیا ہوگا کہ یہ لوگوں نے خود بنائے۔ قرآن کریم میں اس طرح کی کوئی بات نہیں ہے۔ تو آج کا ویڈیو اتنا ہی۔ تھینک یو۔